वड़ाच कौन है, जट कौन है, नौलखी कौन है? हमारे जो अजदाद हैं वो सिख हैं। जिनका नया टाइटल मुकम्मल होगा वड़ाच आमिर नवाज सिंधी। लव यू वड़ाच आमिर नवाज सिंधी साहब। डियर्स अस्सलाम वालेकुम। हक मौजूद के साथ मैं हूं आपका मेज़बान सुल्तान रेंद। आज मैं एक बार फिर मौजूद हूं सिंध के हीरो, सिंधु दरिया के हीरो और वकला तहरीक के हीरो आमिर नवाज वड़ाच के साथ। सिंध भर से तजावीज़ आ रहे हैं, फ़ोने आ रहे हैं, यहाँ तक कि जिस कम्युनिटी से, जिस बिरादरी से जनाब आमिर नवाज वड़ाच साहब ताल्लुक़ रखते हैं, जट बिरादरी। वड़ाच का आगे ताल्लुक़ है जट से, और जट भी नौलखी जट। ये आमिर नवाज वड़ाच साहब ने मुझे नहीं बताया, बल्कि इनके चाहने वालों ने और इनकी कम्युनिटी के लोग जो सोशल मीडिया पर मुझे देख रहे हैं आमिर नवाज वड़ाच साहब के साथ, वो बता रहे हैं कि आमिर नवाज वड़ाच जट है, जट भी नौलखी जट। बताने वाले ये भी बता रहे हैं कि आमिर नवाज वड़ाच का ताल्लुक पीछे मौलाना उबैदुल्लाह सिंधी साहब के साथ है। मौलाना उबैदुल्लाह सिंधी सब जानते हैं कि बेसिकली वो सिख था। इसकी माना यह है कि हमारी जानकारी के मुताबिक तस्दीक और तरदीर तो आमिर नवाज वड़ाच साहब खुद करेंगे। उबैदुल्लाह सिंधी साहब बेसिकली सिख थे, उसके बाद वो सिंध आए, मुसलमान हुए, फिर उन्होंने खुद को सिंधी कहलवाना शुरू किया। तो जट कम्युनिटी की जानिब से, नौलखी जट्टों की जानिब से और सिंध के लाखों नहीं करोड़ों सिंध वासियों की जानिब से जो तजवीज़ बड़ी मोहब्बत के साथ, बड़ी अकीदत के साथ सामने आ रही है, वो तजवीज़, वो बात, वो हकीकत में आमिर नवाज वड़ाच तक पहुँचाने जा रहा हूँ। आमिर साहब अस्सलाम वालेकुम। आमिर नवाज वड़ाच साहब, सबसे पहले तो मुझे अभी कहने की कोई ज़रूरत नहीं है, सिंध के सिंधु दरिया का पानी पीकर दुनिया भर में बसने वाले करोड़ों लोग कहते हैं कि आमिर नवाज वड़ाच सिंधु दरिया पर हिस्ट्री में सबसे जो मुश्किल तरीन वक्त आया, जब इसका नाम और निशान मिटाने जा रहे थे, उस वक्त सिंधु दरिया को बचाने वाले मुहिम में यूँ समझे भी कामयाब हो चुके हैं। बड़ी जंग उन्होंने छेड़ी भी और सक्सेस होने जा रहे हैं। सो आपकी कम्युनिटी के लोग भी सोशल मीडिया के ज़रिए हमारे साथ राब्ते में हैं। आपके कम्युनिटी के लोग बता रहे हैं हमें कोई पता नहीं था कि वड़ाच कौन है, जट कौन है, नौलखी कौन है। ये सारी कहानियाँ जब आपकी हकीकत, आपका किरदार दुनिया के सामने आया और सिंधु दरिया बचाने के हवाले से, तब आपकी बिरादरी के लोग, सिंध के लोग राब्ते में आए और सब लोग आपको ये मैसेज दे रहे हैं और बता रहे हैं कि आपका ताल्लुक कम्युनिटी की बुनियाद पर उबैदुल्लाह सिंधी से है। पीछे से सदियों पुराना आप सिख हैं, उसके बाद मुसलमान हुए, अब आप सिंधी हो चुके हैं। और वो सिंधी हो चुके हैं, शायद इस किस्म का सिंधी हिस्ट्री में बहुत सारे कम मिले होंगे। हिस्ट्री में आप जैसा किरदार अदा करने वाले सिंधी होंगे, हीरोज़ होंगे, लेकिन उनकी तादाद बहुत कम है। उन बहुत कम वाली तादाद में आमिर नवाज वड़ाच का भी जिक्र हो चुका है। आप क्या बताएंगे कि मौलाना उबैदुल्लाह सिंधी कौन है, नौलखी ये जट कौन है, वड़ाच क्या है, नौलखी क्या है, जट क्या है? उसके साथ साथ लोगों की तजवीज़ आ रही है बड़ी मोहब्बत के साथ, बड़ी अकीदत के साथ, बल्कि बहुत सारे लोग सोशल मीडिया पर ये लिख रहे हैं कि आमिर नवाज सिंधी। लेकिन बहुत सारे लोगों की तजावीज़ को, मुख्तलिफ़ किस्म की तजावीज़ उनको सामने रख कर, अपनी तजवीज़ भी आपके सामने रखता हूँ, लोगों की तजावीज़ को सामने रख के जो नाम अब आपको सूट करता है वो ये है कि क्योंकि हम नहीं चाहते, सिंध के लोग नहीं चाहते कि ऐसा जट, ऐसा नौलखी, ऐसा वड़ाच जो सिंधु दरिया का केस मुकदमा लड़े बहादुरी के साथ, दिलेरी के साथ, उसकी कास्ट को मिटाएं, सिर्फ सिंधी कहें, यह भी ज़्यादती होगी उन जटों के साथ, उन नौलखियों के साथ, उन वड़ाचों के साथ जिन्होंने ऐसा बबरशेर हमको दिया। इसलिए उनका जिक्र भी तारीख़ में आपके साथ, आपके नाम के साथ जुड़ा रहना ज़रूरी है। तो तजवीज़ फाइनली ये सामने रखते हैं आपके सामने, कबूल करते हैं या रिजेक्ट करते हैं, यकीनन कबूल करेंगे। वो ये है कि आपका नाम अगर आप मंजूरी देंगे वो ये होगा वड़ाच आमिर नवाज सिंधी। पूरी कहानी क्या बताएंगी आप, क्या कहेंगे इन मोहब्बतों के सामने?
میں سب کی محبت کا پیار کا بےحد مشکور ہوں، اور یہ جو سب کچھ ہوا یہ میرے اللہ کی خاص کرم نوازی ہے کہ اس نے مجھے ہمت دی، طاقت دی، اور کھڑے ہونے کی وہ جو ہے ہمت دی۔ اور جہاں تک پڑھائش کا ہے، یہ بات درست ہے کہ ہمارے جو اجداد ہیں وہ سکھ ہیں۔ ایک بار میں نے اکمل کو کہا کہ ہمارے بڑے سکھ ہیں، تو اکمل کہتا ہے سکھ تو الگ ہوتے ہیں بھائی۔ تو میں نے کہا کہ اکمل سکھ جو پنجابی میں جٹ ہوتے ہیں، اور وہ کنورٹیڈ بھی ہوتے ہیں، کچھ نہیں بھی کنورٹیڈ ہوتے ہیں۔ تو بیسیکلی ہمارے بڑے جو کنورٹ ہوئے تھے وہ سکھ ازم سے ہوئے تھے۔ اب وہ مولانا صاحب سے جا کے ملتے ہیں، عبید اللہ سندھی صاحب سے اتنی ڈیٹیل میرے پاس شجرے کی نہیں ہے، لیکن یہ بات درست ہے کہ ہمارے اجداد سکھ تھے۔ اور جو نام بھی لوگ محبت سے دیں، آپ لوگ محبت سے رکھیں، مجھے حاضر ہے، میں حاضر ہوں، مجھے قبول ہے، کیونکہ جو محبت، جو پیار سندھ کے دوستوں نے دیا، ہم نے اپنا فرض پورا کیا دھرتی سے، جس دھرتی میں ہم رہتے ہیں، جس کا کھاتے ہیں، جس کا پیتے ہیں، اس کا حق ادا کیا۔ اب باقی اللہ تعالیٰ بہتر کرے گا۔ وہ دوست ہیں، بے شک وڑائچ عامر نواز سندھی کے ہیں، چاہے عامر نواز سندھی کے ہیں، چاہے سندھی عامر نواز وڑائچ کے ہیں، جو دل چاہتا ہے کہ سندھیوں کے کروڑوں سندھوں کے محبوب بننے والے عامر نواز وڑائچ، وہ اپنے نام کے ساتھ، پورے نام کے ساتھ کس تجویز کو زیادہ بہتر سمجھتے ہیں؟ سر اب میرے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے، اب آپ لوگوں کے ہاتھ میں، جو آپ بولو گے میں ہو جاؤں گا۔ محبوب کی مرضی سے نام رکھا جاتا ہے نا، اپنی مرضی سے تو نہیں رکھا جاتا۔ تو اب وہ سب محبت کرتے ہیں، عشق کرتے ہیں، تو وہ اپنے عشق کی مثبت مناسبت سے جو بھی نام لکھے مجھے قبول ہے۔ اس نام کا اعلان اگر قوم چاہے آپ اپنی زبانی کریں، اسٹیج پر کریں، آج کریں، کل کریں، میں سمجھتا ہوں کہ یا کس دن کریں گے، باضابطہ طور پہ آپ کہ بھی آج کے بعد کاغذات میں کچھ بھی ہو لیکن میں یہ کہلاؤں گا۔ دیکھیں یہ لقب جو ہوتے ہیں وہ خود نہیں لیے جاتے ہیں، وہ ہمارے کچھ دوست ہیں، وہ جب غریب ہوتے تھے تو سادہ ہوتے تھے، پھر جب تھوڑے پیسے ہوتے تھے تو وہ کاس لگا دیتے تھے، تو پھر جب تھوڑے اور پیسے آتے تھے تو وہ سردار میر بھی ساتھ لگا دیتے تھے، تو میں اکثر ہنستا تھا۔ تو یہ لقب ہم خود نہیں لگا سکتے، یہ لوگ لگائیں گے، جو بھی وہ بہتر سمجھیں وہ لگائیں، اس کو میں ایک منع نہیں کرتا۔ اچھا، 9 لکھی کی کہانی کیا ہے؟ مجھے ایگزیکٹلی نہیں پتہ ہے، اب یہ جس نے آپ کو بتایا اس سے پوچھ کے مجھے بھی بتائیے گا۔ سو فائنلی جس نام سے میں گری ہوں وہ نام عامر نواز وڑائچ صاحب کی منظوری کے ساتھ میں محبت اور حجت میں اناؤنس کرنے جا رہا ہوں، وہ ہے وڑائچ عامر نواز سندھی صاحب۔ باقی عامر نواز صاحب کی یہ منظوری ہے، کوئی اگر اسے صرف عامر نواز سندھی لکھے، عامر سندھی لکھے، سندھی عامر نواز کہے، جو بھی بولے، لیکن کم از کم میں عامر نواز وڑائچ صاحب کے منظوری کے ساتھ، حجت اور محبت کے ساتھ، بہت سارے لوگوں کے رابطے کے بعد جس نتیجے پر میں پہنچا ہوں، میری نظر میں یہ نام سوٹ کرے گا ان کی برادری کو بھی، ان کی کمیونٹی کو بھی، ان کی اصل نسلی پہچان کو بھی، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کا جو یہ تاریخی کردار ہے اس کو بھی ظاہر کرتا ہے۔ وہ یہ ہے کہ وڑائچ عامر نواز سندھی صاحب آج کے بعد ہوں گے سندھ کے اس دھرتی کے، سندھ دریا کے ہیرو، جن کا نیا ٹائٹل مکمل ہوگا وڑائچ عامر نواز سندھی۔ لو یو وڑائچ عامر نواز سندھی صاحب، کانگریچولیشنز، آپ فتح کے قریب پہنچ چکے ہیں، کیونکہ جو سندھ دریا کے پانی کو بیچنا چاہتے تھے وہ سرنڈر ہو چکے ہیں، اب بہانے کر رہے ہیں، ڈرامے بازیاں کر رہے ہیں، کاغذ پیچھے رہتا ہے، باقی کامیابی آپ کی قدم چوم چکی ہے۔ قوم کے لیے کیا پیغام دیں گے؟ آج 8واں دن ہے احتجاج کو۔ میں ان سب کا شکریہ ادا کروں گا کہ وہ بیزار نہیں ہوئے، وہ کہہ رہے ہیں بلے 50 دن بھی ہو ہم مر جائیں لیکن یہ واپس ہونا چاہیے، تو میں بڑا مشکور ہوں ان کا۔ تھینک یو سو مچ آپ کی سپورٹ کا۔ بڑھ چڑھ کے دھرنے میں پارٹیسپیٹ کریں، بڑھ چڑھ کے اس کو سپورٹ کریں۔ یہ دھرتی کا ہے ایشو ہے جس میں سندھو دریا، جس نے ہمیشہ آپ سے وفا کی، آج آپ سے وفا مانگتا ہے۔ سندھو دریا، سندھ نے
جو آپ سب کے ساتھ جس نے ہمیشہ وفا کی، اب آپ کے وفا کا دن ہے، تو سندھی لوگ بھی اس وفا کو نبھا رہے ہیں بڑی بدقسمتی کے ساتھ۔ کچھ لوگ سندھو دریا کا پانی پینے کے باوجود، اس دھرتی سے نسبتاً تعلق رکھنے کے باوجود وفا نہ کر پائے۔ تاریخ میں ذکر ہوگا ایک وڑائچ 9 لکھی جٹ نسلاً پنجابی پیچھے سکھ اب مسلمان، جس تاریخ نے سندھو دریا نے وڑائچ عامر نواز سندھی بنا دیا، اور کچھ لعنت و ملامتی بن کے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے تاریخ کے ڈسٹ بن میں چلے گئے۔ یہ وقت اور حالات پہ ہے، کس کو زمین سے اٹھا کر آسمان پہ لے جاتا ہے، کس کو آسمان سے نیچے پھینک کر ڈسٹ بن کے حوالے کرتا ہے۔ وقت بڑا بہرام ہوتا ہے۔ سو اپنے ہیرو کے ساتھ، سندھو دریا کے عظیم محافظ کے ساتھ، وڑائچ عامر نواز سندھی کے ساتھ دیجیے اجازت۔ سندھ سلامت، ساتھ سلامت، پاکستان زندہ باد، سندھو دریا تا قیامت پائند آباد۔